السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم كان هي ترى آبني دیکھا كيف كيسا فعل كيا ربك آپ کا رب بأصحاب الفيل هاتھی والوں کے ساتھ ألم كيا نہیں ترى آپ نے دیکھا كيف كيسا فعل كيا ربك آپ کا رب بأصحاب الفيل هاتھی والوں کے ساتھ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل كيا نہیں دیکھا آپ نے کیسے کیا آپ کے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ ألم كيا نہیں يجعل کر دیا كيدهم ان کا دعو في تضليل گمراہی میں ألم كيا نہیں يجعل کر دیا كيدهم ان کا دعو في تضليل گمراہی میں ألم كيا نہیں يجعل کر دیا كيدهم ان کا دعو في تضليل گمراہی میں ألم يجعل كيدهم في تضليل كيا نہیں کر دیا ان کا دعو گمراہی میں وأرسل اور بھیجے عليهم ان پر طيرا پرندے أبابيل جھن کے جھن وأرسل اور بھیجے عليهم ان پر طيرا پرندے أبابيل جھن کے جھن وأرسل اور بھیجے عليهم ان پر طيرا پرندے أبابيل جھن کے جھن وأرسل عليهم طيرا أبابيل اور بھیجے ان پر پرندے جھن کے جھن ترميهم پھینکتے تھے ان پر بحجارة کنکریاں من سجيل سنگل کے ترميهم پھینکتے تھے ان پر بحجارة کنکریاں من سجيل سنگل کی فجعلهم بس ان کو بنا دیا كعصف بوسے کی طرح مأكول کھائے ہوئے فجعلهم بس ان کو بنا دیا كعصف بوسے کی طرح مأكول کھائے ہوئے فجعلهم كعصف مأكول بس ان کو بنا دیا بوسے کی طرح کھائے ہوئے جزاكم الله خيرا. اب ہم آتے ہیں گرامر کی طرف. ہم نے اب تک افعال کے یا عربی فعل کے چار بنیادی نمونے سیکھے تھے، فتح، نصر، ضرب، سمع، اور اس کے چند اسپیشل کیسز بھی ہم نے سیکھے. انہی میں سے ہوتے ہیں وہ، یعنی جیسے قالا یقولو نصرہ اسٹائل پہ قالا یقولو ہے، رائٹ؟ کانا یکونو نصرہ اسٹائل پہ نصرہ ینصرو، شاء يشاء فتح اسٹائل پہ فتح يفتح شاء يشاء، اس طرح سے انہی میں سے ہیں وہ، لیکن چونکہ ان کے اندر ایک حرف علت، ایک ویک لیٹر آ رہا ہے، واو یا الف میں سے کوئی ایک حرف، فتح، نصارا، ضرب، سمع، ان تین لیٹرز میں سے اگر کسی ورب میں ایک آ جائے ویک لیٹر، کمزور حرف، بیمار حرف، کون سے ہیں وہ؟ واو ہے یا ہے یا الف ہے، تو ایک دلچسپ تبدیلی ہو جاتی ہے کہ ان کے مختلف صیغے ایک دوسرے سے بدلتے رہتے ہیں. تو اب ہم کریں گے وجدہ اور وعدہ کی پریکٹس. وجدہ یعنی اس نے پایا، وجدہ یعنی اس نے پایا، اس کو ملا، وجدہ اس نے پایا. اور جیسے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اردو میں لنک یہاں پر دیکھنا چاہیے، فاعل، مفعول، فعل. واجد اردو میں نہیں ہے استعمال، نام ہے لیکن استعمال نہیں ہے، موجود ہے نہیں، جس کو پایا گیا. بھئی آپ کا پین موجود ہے، یعنی آپ کے پاس پایا جاتا ہے، رائٹ؟ موجود. اور وجود بھی ہے، پانا، اس کا وجود ہے یعنی یہ پائی جاتی ہے.
رائٹ, سمجھ گئے آپ؟ تو وجدا اور وعدہ, وجدا اور وعدہ, وعدہ یعنی اس نے وعدہ کیا, دونوں کی ہم پریکٹس کریں گے. میں گزارش کرتا ہوں ہمارے ساتھی عبد الرحیم سے کہ وہ آئیں اور آپ کو اس کی پریکٹس کرائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, آئیے اس کی پریکٹس کرتے ہیں. وجدا, وجدو, وجدت, وجدتم, وجدتو, وجدنا, یجدو, یجدون, تجدو, تجدون, اجدو, نجدو, جد, جدو, لا تجد, لا تجدو, واجد, موجود, وجود, هو وجد هي, هو يجد هي. دوسری بار میں صرف عربی کریں گے ہم. وجد, وجدو, وجدت, وجدتم, وجدت, وجدنا, يجد, يجدون, تجد, تجدون, اجد, نجد, جد, جدو, لا تجد, لا تجدو, واجد, موجود, وجود, هو وجد هي, هو يجد هي. اب ہم وعدا فعل کی پریکٹس کرتے ہیں. وعدا, وعدو, وعدت, وعدتم, وعدت, وعدنا, يعد, يعدون, تعد, تعدون, اعد, نعد, عد, عدو, لا تعد, لا تعدو, واعد, موعود, وعد, هو وعد هي, هو يعد هي. جزاكم الله خير. وعدہ, اس نے وعدہ کیا, یہ تو آپ جانتے ہیں. اور واعد, وعدہ کرنے والا, موعود, جس کا وعدہ کیا گیا. اور وعد یعنی وعدہ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کریم پڑھنے, سمجھنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. ناظرین, آپ سے انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی. یہیں سے نیت کر لیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس سفر کو ہمیشہ جاری رکھے, یعنی قرآن کے سیکھنے کا سفر. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.